वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। प्रोग्राम में नाजरीन आज भी हम बात तो करेंगे जो इस वक्त सियासी बहरान है, ख़ास तौर में पंजाब में जो एक गैर यकीनी की सूरत हाल है, मगर उससे पहले हम जिक्र करेंगे जो ये इस गैर यकीनी सियासी सूरत हाल का ताल्लुक़ है हमारी मईशत से, जिसके बारे में अब कम ही कोई अच्छी खबर आती है। एक तरफ अगर हम बार बार जिक्र करते हैं कि डॉलर की जो उड़ान है उसका कीमत क्या हो गई, पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट के ख़दशे का बार बार जिक्र हो रहा है, तो अब स्टेट बैंक ने भी जो माली साल है उसके लिए जो माशी ग्रोथ का फिगर रखा हुआ था 3 से 4%, वो भी कह दिया गया है कि ये अब हासिल नहीं हो सकता। कहा जा रहा है कि ये सैलाब की तबाही की वजह से इस फिगर को जो है रिकैलकुलेट या देखने की ज़रूरत है, क्योंकि 30 अरब के करीब जो है हमारा नुकसान हो गया है, 30 अरब डॉलर का। मगर यहाँ भी मसला ये है कि IMF या माहिरीन का ख़याल ये है कि अगर इतना नुकसान फ्लड्स की वजह से हुआ है तो इसका जो असर है, नुकसान का असर है, इसको भी ग्रोथ रेट में नज़र आना चाहिए। साथ में ऑब्वियसली जो डॉलर्स की वजह से LCs नहीं खुल रही, उसका जो असर पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बिज़नेस कम्युनिटी पे, बिज़नेस एनवायरनमेंट में, हमारी सारी खाने पीने की अशिया पे होगा। कुछ दिनों के बाद रोज़ कोई ना कोई ख़बर आ जाती है कि सनत जो है वो या बंद हो गई या स्लो डाउन हो गई। एक जो बहुत बड़ी कारसाज कंपनी है उसने भी ऐलान किया है कि दिसंबर में वो अपने ऑपरेशंस जो हैं बंद कर देंगे। टेक्सटाइल इंडस्ट्री भी LCs ना खुलने की वजह से 5 लाख के करीब लोगों को वो बेरोज़गार कर चुके हैं। इस सारी सूरत हाल का क्या कोई ताल्लुक़ है जो हमारी सियासी सूरत हाल से है, या ये इस तरह के मसाइल हैं जो पाकिस्तान की मईशत को, पाकिस्तान के लोगों को वैसे भी कन्फ्रंट करने ही पड़ते, सूरत हाल पॉलिटिकली स्टेबल होती भी तो? हमारे साथ आज मौजूद हैं इस पे बात करने के लिए डॉक्टर एजाज नबी साहब, माहिर मुआशियात हैं। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब, वेरी गुड टू सी यू इन द स्टूडियो फॉर वंस। डॉक्टर साहब, ऑब्वियसली देयर सो मेनी इश्यूज़, इतने ज़्यादा इश्यूज़ हैं जहाँ हम मईशत की बात करते हैं कि ज़रा मुश्किल लगता है गुफ्तगू के शुरू कहाँ से करें और समेटे कहाँ। बट ऑब्वियसली डॉलर की कीमत, जो स्टेट बैंक की रिपोर्ट आई है, और साथ में जो LCs का मसला है, सर क्या ये आपस में ऑब्वियसली कनेक्टेड हैं? क्या इसको हम सियासी सूरत हाल से भी इसका कोई लिंक देख सकते हैं, या ये ऐसे करना ज़्यादती होगी? जी बहुत शुक्रिया स्टूडियो में बुलाने का। वरना हम रिमोटली बात करते थे। देखें, जाहिर है मईशत और सियासत का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ होता है। तो अगर सियासत में अनसर्टनिटी हो, टेंशन हो, तो जाहिर है उसका असर, क्योंकि मईशत चलाने वाले लोग भी डिसीजन मेकर्स होते हैं और वो अपने पैसों के बारे में डिसीजन लेते हैं। तो इसलिए जब सियासत में टेंशन और अनसर्टनिटी हो तो जाहिर है वो इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट पे बहुत उसका असर होता है। और अब सियासत में अनसर्टनिटी तो आप देख ही रही हैं, तकरीबन पूरा साल रही है। तो ये मैं बहुत देर से यही समझता रहा हूँ कि जितनी जल्दी हम एक लंबी मुद्दत वाली गवर्नमेंट को ले आएँ, जितनी जल्दी ले आएँ उतना ही मईशत के लिए बेहतर होगा, क्योंकि कुछ बहुत मुश्किल डिसीजंस लेनी हैं जिसके रिटर्न्स 1 साल 2 साल के बाद आएंगे। तो वो ऐसी मुद्दत की गवर्नमेंट हो जो कि मुश्किल डिसीजंस ले ताकि जब उसके रिटर्न्स आएंगे तो उसको उसका फ़ायदा हो। अच्छा डॉक्टर साहब, अब क्योंकि मेरे ख्याल में जब भी हम मईशत की को तकरीबन 2018 से आपसे गुफ्तगू कर ही रहे हैं इस सारे मामले पे, हर दफ़े हम ये कहते हैं कि मुश्किल फ़ैसले करने हैं। 2018 के बाद कम ही कोई वक्त आया है जिसमें हम ये कहें कि जी हुकूमत ने मुश्किल फ़ैसले नहीं किए या करने चाहिए, मगर हमारे जो मसाइल हैं आम लोगों के, वो बढ़ते ही चले गए। तो सर ये कौन से ऐसे मुश्किल फ़ैसले हैं जो अगर आप बहुत आसान ज़बान में समझा सके, जो पिछले 5 सालों से क्योंकि 5 साल से हुकूमत हमसे कह रही है मुश्किल फ़ैसले, बट समहाउ मुसीबत भी हम पे पड़ती है, मगर वो जो मुश्किल फ़ैसले हैं वो वहीं के वहीं कहीं फ्यूचर में ही रह जाते हैं। मुश्किल फ़ैसले हम पिछले 15 साल से कर रहे हैं। यानी मुशर्रफ की हुकूमत के आखिरी साल 2 साल से लेके पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट के वक्त,
اس کے بعد مسلم لیگ کی گورنمنٹ کے وقت اور اس کے بعد عمران خان کی گورنمنٹ کے وقت یہ مشکل فیصلے کر رہے ہیں ہم، اور اس کی وجوہات ہیں ہماری اکانومی کے سٹرکچر کے ساتھ ریلیٹڈ، کہ ہماری اکانومی ایسی ہے کہ اچھی خبر یہ ہے کہ ہم اب یہ جو میکرو اکنامک کرائسس ہے اس کے اوپر ہم اس کو قابو کر لیتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا زیادہ تر تعلق ہوتا ہے گورنمنٹ کے ساتھ، صحیح، اور گورنمنٹ اپنے آپ کو ٹھیک اس کی کمرے کس کے ان کو ٹھیک کر لیتی ہے، خرچے کم کر لیتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی گروتھ ہوتی ہے تو ہمارا بیلنس آف پیمنٹس کا کرائسس آ جاتا ہے، اس کا تعلق اکنامک سٹرکچر کے ساتھ ہے۔ تو اگر جب تک وہ اکنامک سٹرکچر نہیں چینج ہوگا تو ہم 3 سال 4 سال کے بعد ان کرائسس میں جاتے رہیں گے۔ تو ایک تو اس لیے بھی لمبی مدت کی گورنمنٹ آنا بہت ضروری ہے تاکہ ہم اکنامک سٹرکچر کو سنبھال سکیں۔ جہاں تک 2018 سے لے کے اب تک جو ہے وہ بحران پہ بحران چلا آ رہا ہے، تو اس کی کچھ وجوہات ہیں۔ ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کی جو پی ٹی آئی گورنمنٹ تھی اس کو چاہیے تھا کہ وہ اتنی دیر نہ لگاتی آئی ایم ایف کے پاس جانے میں۔ صحیح، جو فیصلے وہ پہلے 3 مہینے میں کر سکتے تھے اس کو انہوں نے طول دے دی، اور وہ 1 سال لگ گیا، تو وہ سارے سال پھر اسی چیز میں رہی کہ بحران ہے اس کا حل۔ جب انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ اس بحران کا حل ہم نے ڈھونڈنا ہے اور ہم نے آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے، تو 1 سال کے اندر بحران پہ قابو۔ یہ بھی ایک اچھی خبر ہے کہ جیسے میں کہہ رہا تھا کہ ہمارا بحران ایسا نہیں ہے جس پہ ہم قابو نہ پا سکیں، تو انہوں نے قابو پا لیا۔ پھر کووڈ آ گیا، اس سے ساری دنیا لپیٹ میں آ گئی بحران کے، وہ ہمارے پاس بھی آیا، لیکن اس کووڈ پہ بھی کسی حد تک ہم نے کووڈ میں ہمارا مینجمنٹ، اکنامک مینجمنٹ اچھی رہی۔ اس کے بعد پھر ہماری بہت ریپڈ گروتھ ہوئی، لیکن پھر ہمارے جو اکنامک سٹرکچر کے مسائل ہیں وہ پھر سامنے آ گئے۔ جب بھی ہماری گروتھ ہوتی ہے ہمارا فوراً ایک بیلنس آف پیمنٹس کا کرائسس بن جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ساؤتھ ایشیا میں ہم سب سے زیادہ کنزمپشن کرتے ہیں، ان دا فالوئنگ سینس کہ پاکستان جی ڈی پی جو ہے، جی ڈی پی کا کنزمپشن کا شیئر جی ڈی پی میں 95% ہے۔ تو سر باقی ممالک بنگلہ دیش میں 73% ہے، انڈیا میں 71% ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ تقریباً 28-29% جو ہے وہ سیو کر کے انویسٹ کرتے ہیں۔ ہم 95% جی ڈی پی جو ہے وہ کنزمپشن ہے۔ تو ہماری گروتھ ہوتی ہے، کنزمپشن میں ایکسپلوژن ہوتا ہے، بڑھتا ہے بہت، امپورٹس، اور ہماری کنزمپشن بہت امپورٹ اورینٹڈ ہے، اس لیے کہ ہماری مینوفیکچرنگ بالکل فلیٹ ہے ہماری مینوفیکچرنگ، اس میں کوئی گروتھ نہیں ہو رہی۔ اچھا، تو سر اب یہ دس از دا ریسٹرکچرنگ جو ہم نے کرنی ہے کہ ہم مینوفیکچرنگ کی طرف جائیں، اس کنزمپشن پیٹرن کو کم کریں۔ یہ اب سال اس حکومت نے بھی یہ نہیں کیا۔ بہت امیدیں تھیں، جیسے پاکستان تحریک انصاف کی جب حکومت آئی تو لوگوں کو بہت امیدیں تھیں، مگر جب پی ڈی ایم کی بھی حکومت آئی، پی ایم ایل این کا آف کورس ایک تجربہ ہوتا ہے، ان سے بھی لوگوں کو بہت امیدیں تھیں، یہ بھی نہیں یہ کر پائے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، یہ جو ریسٹرکچرنگ ہے نا، یہ شارٹ ٹرم میں نہیں ہوتی، کیونکہ ہم نے دیکھنا ہے کہ لوگ کیوں نہیں مینوفیکچرنگ میں انویسٹ کر رہے، لوگ ایکسپورٹ کیوں نہیں کر رہے۔ پاکستان جو کہ سب سے زیادہ ایکسپورٹ کرتا تھا ساؤتھ ایشیا میں، ہمارا ایکسپورٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو انڈیا سے اور بنگلہ دیش سے بہت زیادہ تھا۔ بٹ سر وہ تو بہت پرانی بات ہے، اتنی پرانی بات نہیں ہے، یہ 2000 میں یہ انٹرسیکٹ کرتا ہے، اور 2000 کے بعد ہمارا ایکسپورٹ ٹو جی ڈی پی شیئر کم ہوتا جاتا ہے اور ان کا بڑھتا جاتا ہے۔ دس از 9/11 از دا ریزن؟ Well, there are multiple reasons, لیکن اسٹرکچر یہ بن گیا کہ ہم نے، ہماری مینوفیکچرنگ فلیٹ ہے، ہمارے ایکسپورٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو گر رہا ہے، پروڈکٹیوٹی گروتھ بہت سلو ڈاؤن ہو گئی اکانومی میں۔ اس کے برعکس ہمارا ریئل اسٹیٹ سیکٹر بوم کر رہا ہے اور ہماری ریٹیل بوم کر رہی ہے۔ تو سر یہ اب the last part of the segment، یہ کیسے اس کو شفٹ کریں گے ریئل اسٹیٹ سے خاص طور پہ، ریٹیل سے خاص طور پہ انٹو ایکسپورٹس؟ یہ اس کی کئی کڑیاں ہوں گی جو کہ ہمیں سب کڑیوں کو ہم نے دیکھنا ہوگا۔
سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم سٹیبلائز کر لیں اپنی اکانومی، تاکہ یہ جو شارٹ ٹرم کرائسس ہے نا، اس کی ذہنیت سے ہم نکل جائیں، تاکہ ہم لانگ ٹرم ڈیسیجنز لے سکیں۔ اس میں دیکھیں، آپ نے پہلے بھی ذکر کیا تھا، میں متفق ہوں فائنانس منسٹر صاحب سے اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے کہ ہم ڈیفالٹ کے دہانے پہ نہیں ہیں۔ ہمارا اور سری لنکا کی اکانومی کا بہت فرق ہے۔ ہمارا جو ایکسٹرنل امبیلنس ہے، جو ہم نے دنیا کو پیسے دینے ہیں، وہ زیادہ، ہمارا ڈیٹ جو ہے وہ زیادہ تر ڈومیسٹک ڈیٹ ہے۔ بالکل صحیح۔ انٹرنیشنل ڈیٹ جو ہے، ایکسٹرنل ڈیٹ بہت کم ہے ریلیٹیولی، اور ایکسٹرنل ڈیٹ میں سے بھی زیادہ تر حصہ جو ہے وہ یا ہم نے ملٹی لیٹرل سے کا ہے ڈیٹ ہے، یعنی ورلڈ بینک، ایشین بینک وغیرہ، یا بائی لیٹرلز کا، ممالک کا، یعنی یونائٹڈ اسٹیٹ، سعودی عربیہ، چائنا وغیرہ، چائنا اور سعودی عربیہ۔ تو یہ کنسیشنری ڈیٹ جو ہوتا ہے نا، یہ ری نیگوشیٹ ہو جاتا ہے، یہ رول اوور بھی ہو جاتا ہے اس کی، اور جو ہمارا کمرشل ڈیٹ ہے وہ بہت چھوٹا ہے۔ لیکن یہ لوگ بھی رول اوور اسی صورت میں کرتے ہیں اگر وہ کہیں کہ آپ اپنی اکانومی کو ٹھیک کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ اس کی مہر صرف آئی ایم ایف دے سکتا ہے کہ اکانومی ٹھیک ہو رہی یا نہیں ہو رہی۔ اگر ہم یہ جو انسرٹنٹی اس وقت ہے، جو آپ یہ جو گیپ دیکھ رہے ہیں بٹوین دی آفیشیل ریٹ اینڈ دا مارکیٹ ریٹ، باوجود اس کے کہ ہم نے کہا ہم نے روپی کو بالکل مارکیٹ فلوٹ پہ کر دیا ہے، یہ گیپ صرف اسی وجہ سے آ رہا ہے کیونکہ مارکیٹ کو یقین نہیں آ رہا کہ آپ اپنی پیمنٹس کر پائیں گے، اور وہ صرف اس لیے نہیں یقین آ رہا کیونکہ ہم آئی ایم ایف کو انگیج نہیں کر رہے۔ جیسے ہی ہم آئی ایم ایف کے ساتھ انگیج کریں گے، ملٹی لیٹرل اور بائی لیٹرل جو ہمارا ڈیٹ ہے وہ رول اوور ہو جائے گا، تو آپ کو یہ جو روپے کی اس وقت کمی ہوتی نظر آ رہی ہے یہ ختم ہو جائے گی۔ سر ویری کوئکلی، وی مور اور لیس رن آؤٹ آف ٹائم۔ ایک حکومت جو 6 مہینے 8 مہینے سال کے بعد الیکشن دیکھ رہی ہے، اس کے لیے یہ فیصلے کتنے مشکل ہیں کرنے جن کا آپ ذکر کریں؟ لانگ ٹرم کے علاوہ بھی یہی والی بات کہ ڈالر کو چھوڑ دو، ٹیکسز، آئی ایم ایف کو انگیج کر لو۔ دیکھیے، اگر میری حکومت ہوتی تو میں یہ مشکل فیصلے نہ کرتا، اور خاص طور پہ اگر میں نے اس کے بعد الیکشن میں جانا ہوتا، کیونکہ ان فیصلوں کے اچھے نتائج نکلیں گے 2 سال 3 سال کے بعد۔ جو شروع کا سال 1.5 سال ہوگا اس میں لوگوں سے گالیاں کھانی پڑیں گی، اور اگر اس کے بعد میں نے الیکشن پہ جانا ہے تو وہ میرے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ چنانچہ میں بھی اسی شش و پنج میں پڑا رہوں کہ میں آئی ایم ایف کے پاس جاؤں یا نہ جاؤں۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب فار دیٹ ویری آنر۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے جو پنجاب میں اس وقت صورتحال ہے، سیاسی بحران ہے جس کا حل کہیں نظر نہیں آ رہا۔ کل یعنی جو 21 دسمبر تھی تو گورنر پنجاب کی طرف سے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب کو اعتماد کا ووٹ لینے کی ڈیڈ لائن دی گئی تھی۔ ڈیڈ لائن گزر گئی، نہ حکومت نے نہ وزیر اعلیٰ نے وہ ووٹ آف کانفیڈنس لیا، اور انفیکٹ جو اسپیکر ہیں پنجاب اسمبلی کے، انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ یہ جو گورنر کی طرف سے آئی ہے، جو قدم اٹھایا ہے گورنر نے، انہوں نے اس کے خلاف اپنی رولنگ بھی دے دی۔ مگر یہ اس کے بعد جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے، وفاقی حکومت ہے، اس کی طرف سے بار بار یہ اشارہ کیا جا رہا ہے کہ اب کیونکہ ووٹ آف کانفیڈنس نہیں لیا گیا تو اس لیے گورنر کے پاس یہ حق ہے کہ وہ ڈی نوٹیفائی کر دیں چیف منسٹر صاحب کو۔ ابھی تک ایسا ہوا تو نہیں، مگر بار بار اس کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ آج جو اسپیکر ہیں پنجاب اسمبلی کے سبطین خان، انہوں نے یہ کہا کہ اب کیونکہ وزیر اعلیٰ، اسپیکر، ڈیپیوٹی اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد بھی جمع کروائی ہوئی ہے پی ڈی ایم نے، تو یہ جو سارا معاملہ ہے اس پر کارروائی جو ہے وہ جنوری تک جا سکتی ہے، اور 23 دسمبر جو کل کی تاریخ ہے اس کو اسمبلی تحلیل نہیں ہوگی۔ اسپیکر نے یہ بھی کہا کہ جو گورنر پنجاب نے فیصلہ کیا، اقدام اٹھایا، وہ غیر آئینی تھا۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے ایک دفعہ آج پھر خطاب کیا ہے، جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ احتجاج کر رہے ہیں گورنر ہاؤس کے باہر۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ انہوں نے احتجاج میں جو خطاب کیا اس میں جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب کا نام تو نہیں لیا،
مگر پھر بھی ان کی طرف اشارہ کر کے یہ کہہ دیا کہ یہ جو ساری غیر یقینی کی صورتحال ہے ان کی پیدا کی ہوئی ہے۔ اس سارے معاملے پر گفتگو کرنے کے لیے ہمیں جوائن ہے سینیٹر ڈاکٹر مصدق ملک صاحب، وزیر مملکت برائے پیٹرولیم۔ ویلکم ٹو دا شو سر۔ جی ڈاکٹر صاحب، سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو بار بار ذکر ہو رہا تھا کہ 4 بجے کی اگر ڈیڈ لائن گزر جائے گی تو گورنر صاحب جو ہے وہ ڈی نوٹیفائی کر دیں گے چیف منسٹر کو، تو سر ابھی تک کوئی ایسی اطلاع سامنے نہیں آئی، کیا ابھی آپ لوگ اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں؟ فائنل فیصلہ نہیں ہوا؟ واٹ از دا سچویشن؟ جی میرے خیال میں قانونی مشاورت اس پہ کی جا رہی ہے، کیونکہ پہلے یہی خیال تھا کہ آئین کے مطابق اگر گورنر نے کال کیا ہے، کہا ہے وزیر اعلیٰ کو کہ آپ ووٹ آف کانفیڈنس لیں، تو وہ ووٹ آف کانفیڈنس لے لیں گے، اور اگر ان کے پاس ووٹ ہوں گے تو وہ چلتے رہیں گے جیسا کہ معاملہ ہے، اور پھر 7-8 دن کے بعد ووٹ آف نو کانفیڈنس لینا ہوگا، اور اگر ان کے پاس ووٹ نہیں ہوں گے تو پھر ان کو کوئی حق نہیں رہ جائے گا اسمبلی کو یا اس صوبے کو چلانے کا۔ تو یہ معاملات تھے جو ہمارے سامنے تھے۔ اب کرائسس اس وجہ سے پیدا ہو گیا کہ کل انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس لینے کے لیے جو سیشن تھا وہ بھی نہیں بلایا اور ووٹ آف کانفیڈنس بھی نہیں لیا۔ تو میرے خیال میں اب قانونی مشاورت کی جا رہی ہے، بیکاز ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ آپ آئین کو یا قانون کو بس طاق پہ رکھتے ہیں اور کہیں میری مرضی۔ یہ ذرا مشکل ہے، تو اس پہ غور کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک ڈیلیکٹ معاملہ ہے اور غور و غوص کے بعد ہی اس پہ عمل اٹھانا چاہیے۔ تو تمام آئینی اور قانونی ماہرین جو ہیں وہ رہنمائی کر رہے ہیں اور بہت جلد اس پہ کوئی نہ کوئی فیصلہ کر لیا جائے گا۔ بالکل صحیح جی ڈاکٹر صاحب، تو ہم پھر یہ سمجھیں کہ ابھی تک جو آپ کے کالیگز جیسے رانا ثناء اللہ صاحب کہتے رہے کہ جی ڈی نوٹیفائی کر دیں گے امیجیٹلی، یا یہاں تک بات کی گئی کہ چیف منسٹر ہاؤس کو سیل کر دیں گے، تو وہ سر صرف کیا کہتے ہیں اس کو پبلک پوسچرنگ تھی، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک تو ہم نے قانونی مشاورت ہی مکمل نہیں کی؟ نہیں، میں ایسا نہیں کہہ رہا جی، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو چیزیں ابھی آپ نے سامنے رکھی ہیں، جو رانا صاحب نے کہا ہے، اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے آئینی اور قانونی تقاضے جو ہیں ان پہ اس وقت تمام ماہرین بیٹھے غور کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس کیا آپشنز ہیں اور کیا انسٹرومنٹس استعمال کیے جائیں گے اگر ہم نے پنجاب کے صوبے کو چلانا ہے۔ تو اس پہ غور کیا جا رہا ہے اور بہت جلد اس کا جو نتیجہ نکلے گا آپ کے سامنے آ جائے گا۔ یہ تو میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا اور کچھ نہیں ہوگا اور ابھی ہم صرف پوسچرنگ کر رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ بالکل صحیح۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ بھی اب بات پاکستان مسلم لیگ نواز کی طرف سے کی گئی کہ جو پی ایم ایل کیو کے ایم پی ایز ہیں ان میں سے 6 آپ کے ساتھ رابطے میں ہیں، دوسری طرف پی ایم ایل کیو کا ذکر کریں، وہ کہتے ہیں ہم نے میٹنگ بھی بلا لی، 10 کے 10 ایم پی ایز وہاں موجود تھے۔ تو سر یہ کیا کنفیوژن ہے؟ کیا آپ لوگوں کی طرف سے کوئی غلط فہمی ہوئی ہے نمبرز کے بارے میں، یا پرویز الہی صاحب کو بھی معلوم نہیں ہے کہ لوگ جو ہے وہ آپ کے ساتھ رابطے میں ہیں؟ دیکھیے، آپ پرویز الہی صاحب کی اپنے بیانات جو ہیں ان کو ذرا تجزیہ کر لیں تو آپ کو تمام جواب مل جائیں گے۔ ایک دن انہوں نے ایک دن پہلے 2 دن پہلے تک وہ بھرپور انداز میں پی ٹی آئی کے ساتھ تھے، پھر وہ جب سٹیج پہ بیٹھے تھے ان کے چہرے کے جو تاثرات تھے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، پھر انہوں نے پریس کانفرنس کی اور اس میں جو زبان عمران خان اور پی ٹی آئی کے متعلق استعمال کی اور جو القابات دیے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں۔ تو جب یہ دراڑیں اتنی ویزیبل ہو جائیں تو ان کی پارٹی کے اراکین جو ہیں انہیں بھی تو سمجھ آ رہی ہے کہ ہم اپنی تمام سیاسی جو ان کی لیگیسی ہے اسے کھو رہے ہیں، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اسی طرح حملہ آور ہو رہے ہیں جیسے پہلے ہو رہے تھے۔ اور انہوں نے یہ بھی، عمران خان صاحب نے پرویز الہی کے جواب میں کہا کہ ان کی اپنی پارٹی، ہماری اپنی پارٹی، ان کی اپنی مرضی، ہماری اپنی مرضی۔ اب ایک طرف پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ ایسی بات کریں گے تو میں سب سے پہلے بولوں گا اور پھر میری پارٹی بولے گی۔ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ تمہاری بھائی اپنی پارٹی، جو جی میں آتا ہے کرو، ہم اپنی مرضی کریں گے۔ تو یہ تمام دراڑیں بلکہ شگاف جو آپ کے سامنے آ رہے ہیں ان میں وہ لوگ جنہیں سیاست جن نے کی ہے اور جو آنے والے وقت میں سیاست کرنا چاہتے ہیں وہ انگزائٹی کا شکار ہیں، وہ یہ تمام چیزیں دیکھ رہے ہیں۔ تو اس میں کوئی تعجب کی بات تو نہیں ہوگی اگر وہ ریچ آؤٹ کر رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی
हम किसी एक स्टेबल डिस्पेंसेशन में, किसी स्टेबल स्ट्रक्चर में आना चाहते हैं, मगर इससे ज्यादा अहम चीज ये है कि ये तमाम मामलात यानी जो कि हैं सर इनको माफ करिएगा सर, आप कहिए। फिर एक जरा वो सवाल करने लगे हूँ। यानी कि आफ्टर ऑल द हमें जो इतना आप लोगों ने बताया कि बुरी बात है, जो लोटे होते हैं वो बुरे होते हैं, टर्न कोट्स बुरे होते हैं, यानी कि एक दफ़े फिर आप पीएमएलक्यू के लोग जो पीएमएलक्यू के टिकट पे इलेक्ट हुए उनको आप अपनी पार्टी में लेने के लिए तैयार हैं? जी, मैंने तो कतई ये नहीं कहा, ये तो आप कह रही हैं। आपने तो ये नहीं कहा कहा? कि उनकी पार्टी अच्छा, के, तो नहीं, सर वो बिल्कुल आप नहीं जो कहा, कह रहे हैं कि कतई। वो जो जिन जी मैं बता, तो सर वो जो लोग जिनको एंग्जाइटी के से शिकार है, जो स्टेबल पॉलिटिकल साइड पे आना चाहते हैं, वो फिर उनको मैं और क्या कहूँ सर? जी ये तो मुझे मालूम नहीं आप क्या कहें, मैं आपको बता सकता हूँ कि मैं क्या कह रहा हूँ। किसी की एंग्जाइटीज का मैं तो जी सर। जिम्मेदार नहीं हूँ। इस वजह से हर एक को अपनी एंग्जाइटीज का सद्भाव खुद करना होगा। मैं तो ये समझता हूँ आई कि सी जो सर। शगाफ और जो दरारें सामने आई हैं, उन दरारों में इनके अलायंस के फ्रैक्चर होने के खतरात भी सामने आ रहे हैं, और पीएपी पाकिस्तान मुस्लिम लीग क्यू की जो अंदरूनी दरारें हैं वो भी आपके सामने आ रही हैं। इस वजह से मैं तो उन दरारों का और इन एंग्जाइटीज का जिक्र कर रहा हूँ। मैंने तो एक वक्त में ये नहीं कहा आपको अच्छा कि सर, पीएमएलएन इस नहीं वक्त सर, क्योंकि तैयार है मैंने लोगों को सवाल ये लेने के पूछा लिए। था ना, नहीं नहीं सर, मैंने सवाल ये पूछा था कि आपके कॉलीग्स कह रहे हैं कि 6 लोग हमारे साथ राब्ते में हैं, तो उसके जवाब में आपने मुझे एंग्जाइटीज़ का बताया और दरारों का बताया, तो फिर मैंने समझा कि शायद फिर आप उन लोगों को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार होंगे। एनीवे सर, लेट्स मूव ऑन। नहीं सर नहीं मैंने नहीं, ये एक पूछना मिनट, था ऐसे आपसे नहीं, कि ऐसे नहीं, ऐसे हाँ, नहीं, ऐसे नहीं, नहीं अच्छा, ऐसे नहीं। आपको अच्छा जी आपको सर, की बात तो सुननी होगी ना। देखिए, मैं सुन आपने रही क्या सर, समझा, फरमाएं। आप, जी आपने क्या समझा, इसकी जिम्मेदारी भी आप पे है। मैंने जो कहा मैं तो सिर्फ उसी को इंटरप्रेट कर सकता हूँ। और मैंने तो अभी तक ये नहीं अच्छा कहा कि हमारी पार्टी ने किसी को लिया है या हमारी पार्टी किसी को ले रही है। मैंने तो आपको ये बताया कि वजूहात जिनकी वजह से अगर पार्टी के अंदर वो जी कांटेक्ट कर रहे हैं, तो वजूहात क्या हैं, उनको थोड़ा सा आपके सामने विजिबल जी, किया है। लेकिन आपका हक है, आप जैसे भी ओके, इंटरप्रिटेशन बिल्कुल करना ठीक, चाहें, लेकिन अच्छा है कि आपने मुझे मौका दिया, मैं अपने कम से कम जवाब को आवाम के सामने पेश कर ऑफ सकूं। कोर्स सर। अच्छा सर, ये ऑब्वियसली जो सारा परसेप्शन क्रिएट हो रहा है इस सारे इशू से, वो ये हो रहा है कि आप लोग गालिबन इलेक्शन से घबरा रहे हैं पंजाब में, और इसलिए मतलब कि सर, क्योंकि अगर हम इसको देखें फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, तो 8 महीने में ये पंजाब की चौथी हुकूमत बनेगी अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है आप लोगों का कामयाब हो जाए, आप लोग परवेज़ इलाही साहब को हटा दें। तो सर कैसे एक सूबा चल सकता है जिसके अंदर एक साल में अब चौथी हुकूमत होगी, जो दूसरी आपकी बनेगी और 2 ऑब्वियसली पीटीआई बना चुकी है? देखिए, मैं तो आपको ये आपने जो बात पेश की, जो मेरा सियासी तज्जिया है या जिस पॉलिटिकल लेंस से मैं इसको देखता हूँ, वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। मुझे ऐसा दिखता है कि जो पीटीआई की हुकूमत है, वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने से घबरा रही है। वरना अगर उनके पास नंबर्स हैं, जैसा वो कह रहे हैं, हमारे पास तो 178 क्या, हमारे पास 200 पता नहीं कितने नंबर्स हैं, अगर उनके पास नंबर्स हैं तो कल 4 बजे वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लेते। तो ये जो हम जितने भी सर आप प्रोग्राम्स तो कर रहे हैं, इस्लामाबाद में भी इनकी, आपने कानून तब्दील करने का कह दिया, क्योंकि आप लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन से इतना घबरा रहे हैं इस्लामाबाद में। देखिए, मैं तो जो आपने पहला सवाल दिया, मैं इस्लामाबाद पे भी बात कर लेता हूँ। लेकिन इस वक्त तो मैं आपको, जो आपने कहा कि आप इलेक्शन पंजाब, तो मैंने आपको कहा ऐसा नहीं है। मेरा सियासी तज्जिया ये है कि इस वक्त वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने से घबरा रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि अगर आपके पास मेजॉरिटी है तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने में हर्ज क्या है? ऐसे 15 मिनट में वोट ऑफ सर कॉन्फिडेंस आप लें, इलेक्शन से नहीं और घबरा उसके रहे? बाद, जी मेरी बात तो सुन लीजिए, मैं आपकी बात का ही तो जवाब दे रहा हूँ। आपको मेरा जवाब गालिबन पसंद नहीं आ रहा, लेकिन बहरहाल मैं तो वही जवाब नहीं सर, दूंगा जो वक्त मेरे कम है ना। पास है। जी नहीं, हाँ, आप, नहीं नहीं मगर सर, आप वक्त कम है मगर ना, इसलिए। जी बिल्कुल कोई इलेक्शन से नहीं घबरा रहा। इस वक्त बात यह है कि क्या इस वजीर आला के पास मेजॉरिटी है या नहीं है। एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ऑन द टेबल है, एक वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ऑन द टेबल। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की कल थी, कल उसका इजलास था। अगर इनके पास पूरे वोट्स थे तो कल इन्हें सामने आ जाना चाहिए था। तो आपको ये सियासी सवाल तो पूछना चाहिए कि अगर हम घबरा रहे हैं तो ये क्यों नहीं आके वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेते। तो आपके जहन में भी सर शायद ये उनसे शक पूछेंगे ना, होगा। आपसे क्यों पूछूंगी मैं कि पाकिस्तान तहरीक जी इंसाफ घबरा रही है कि मैं नहीं? मैं तो आपको ये आपसे तो आपकी बता दूं, घबराहट का पूछूंगी। नहीं,
नहीं, ऐसा नहीं है। मैं आपको ये बता रहा हूँ अच्छा कि आईनी तौर पे हक था गवर्नर का कि वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए पूछे, उसने पूछा, और वो घबरा रहे हैं क्योंकि उनके पास वोट्स नहीं है, ये मैं कह रहा हूँ। अच्छा अच्छा सर, वेरी क्विकली ये बताइएगा, अगले दिन कैबिनेट की मीटिंग हुई, उसमें आपने कोई एनर्जी के हवाले से बहुत अहम फैसले किए। मैं जब प्रेस कॉन्फ्रेंस थी तो आप वहाँ मौजूद ही नहीं थे। वजीर डिफेंस जो हैं, सॉरी डिफेंस के मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब हमें बता रहे थे कि मार्केट्स बंद होंगी, सोलर एनर्जी होगी। वेयर वर यू? जी, मैं वहीं था, इस तमाम मामले में मैंने शिरकत की। ये एक कमेटी बनी थी जिसमें तमाम मिनिस्ट्रीज इन्वॉल्व थी, नहीं, साइंस ऑफ प्रेस टेक्नोलॉजी कॉन्फ्रेंस की इन्वॉल्व। बात कर रही हूँ मैं सर। अरे वाई वो बात जो यार आपकी मिनिस्ट्री के। क्योंकि आप जवाब सुनने के लिए तैयार नहीं हैं तो मुझे बारहा इसरार करके जवाब देना पड़ता है। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं इस वजह से नहीं था कि जो इंटर मिनिस्टेरियल हाँ, कमेटी बनी थी, जो आज नहीं बनी, कई महीने पहले बनी थी, उसकी सरबराही ख्वाजा आसिफ साहब के पास है। और ख्वाजा आसिफ साहब ने ये तमाम इनिशिएटिव्स जो हैं, जिसके अंदर बिजली के भी मामलात थे, जिसमें हमारे भी मामलात थे, सिर्फ पेट्रोलियम के और गैस के मामलात नहीं थे, बिजली के मामलात भी उसमें थे, उसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मामलात भी थे, उसमें नीका के भी मामलात थे, उसमें क्लाइमेटिक इम्पैक्ट के भी मामलात थे। मगर क्योंकि सरबराही उसकी ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब के पास थी, इस वजह से ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमारे लिए। नाजरीन, बहुत आज के लिए बस इतना ही। वी विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।